सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। लगारी साहब, ये हो क्या रहा है जो ये राब्ते शुरू हुए हैं? नून लीग का वफ्द मिलने गया MQM के वफ्द से, और क्या ये डिप्रेशन है और दूर दूर तक हुकूमत के खिलाफ तहरीक चलाने का कोई मोमेंटम बन नहीं पा रहा? तो कंपेटिटिवली आसान काम यही है कि जो इत्तेहादियाँ उनके दरमियान रिफ्ट पैदा करने की कोशिश की जाए। एक तो ये कि ये सियासी अमल है, सियासी अमल से तो हम ना इनकार कर सकते हैं ना उसके ऊपर कोई और बात हो सकती है। सियासी अमल में मुलाकातें होती हैं, मुज़ाकरात होते हैं, मीडिया टॉक्स होते हैं, प्रेस कॉन्फ्रेंसेस होती हैं और वही कुछ हुआ है। जहाँ तक है कि हालात का, तो हालात की जो अनसर्टिनिटी है वो हमेशा मौजूद रहती है। हमारे यहाँ कोई भी हुकूमत हो तो हम लोग बैठ कर डेट्स देना शुरू कर देते हैं, अच्छा फ़लाँ तारीख को ये हो जाएगा, फ़लाँ तारीख को ये हो जाएगा, बस बजट आए तो फिर ये हो जाएगा, बजट के बाद ये हो जाएगा, ये सारा कुछ होता रहता है। लेकिन इस हुकूमत को अगले 2 महीने में सीरियस चैलेंजेस दरपेश हैं। अप्रैल और मई जो हैं, मौजूदा मार्च तो ये ठीक तरीके से गुजर जाएगा, कोई ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ेगा, लेकिन अप्रैल और मई में सियासी महाज पर या फिर दूसरे मामलात, मुआशी तौर पर और ये महंगाई का जो शोर है उस पर आप कह रहे हैं कि चैलेंजेस दरपेश? नहीं, और बहुत से मामलात हैं जिनकी पर्दादारी हो रही है। अच्छा, तो वो चीज़ें सामने आ जाएंगी। मसला ये है कि हमारे यहाँ लोग अपनी विकेट पर नहीं खेलते हैं, बाहर की विकेट जो होती है उसको बड़ा अच्छे तरीके से खेलते हैं, बाहर जाकर अपनी कारकर्दगी भी दिखाते हैं। आजकल वो हो रहा है, ECL हो रहा है, तो शायद उस वजह से लोगों को होम प्रैक्टिस भी करनी पड़ेगी। तो असल में तब्दीली के इशारे बाहर से होते हैं, फिर लोग अपना काम शुरू कर देते हैं। तो मेरा ख़्याल है कि अगले 2 महीनों को हमें ज़्यादा अहम समझना चाहिए। हुकूमत अपने मामले में किस हद तक स्टैंड लेती है और अपोजिशन कितना आगे बढ़ती है। ये जो पिछले 2-3 इवेंट्स हो चुके हैं उनमें दोनों बराबर रहे हैं। मौलाना फजलुर रहमान के धरने में और मौलाना फजलुर रहमान के आज़ादी मार्च में ऐसा नहीं है कि हुकूमत को कोई ख़तरा नहीं हुआ या हुकूमत बच गई है, तो इसका मतलब ये नहीं है कि मौलाना फजलुर रहमान नाकाम हो गए, लेकिन एक मोमेंटम बना है। तो ये मोमेंटम ठीक है बना है। मौलाना साहब जिन वादों की बात कर रहे हैं कि भाई वो शराइत जो हैं वो सामने लाई जाएं, वो वादे जो कि किए गए थे वो सामने लाए जाएं, और काफ लीग के अलावा किसी और की बात मानकर धरना ख़त्म किया था, किसकी बात मानी थी? और वो जिन शराइत की बात कर रहे हैं वो कौन सी शराइत है? ये तो मौलाना साहब खुद ही बेहतर तौर पर बता सकेंगे, लेकिन मौलाना साहब को कहीं ना कहीं से कोई ना कोई यकीन दहानी कराई गई थी। आग कदम बढ़ाओ मौलाना फजलुर रहमान साहब, हम तुम्हारे साथ हैं। तो इस तरह उन्होंने कदम बढ़ाए थे। पीपल्स पार्टी की जहाँ तक हिमायत की बात है, तो वो हिमायत तो मौलाना से मेरी एक मुलाकात हुई थी, तो उसमें तो हिमायत का एक पैगाम भी पहुंचाया गया था, वहाँ मौजूद था मैं, और एक पैगाम वहाँ पर उनको दिया गया था कि साथ होंगे। और यहाँ कराची से तो साथ ही थे और बड़े खुश अखलाकी से यहाँ से रवाना किया गया था। और लाहौर में लीडरशिप नहीं आई थी, अब वो शायद उस पूरी सूरत हाल को याद कर रहे हैं, लेकिन मौलाना ऐसे ही नहीं निकले थे और अब भी मौलाना ऐसे ही नहीं निकल रहे हैं। सही। तो मौलाना हमेशा कोई ना कोई बड़ी मिलता चीज़ तो फिर ही होती निकलते है। हैं। मैं नहीं, ऐसा नहीं कहता, मैं खतरनाक लफ्ज़ है, ये बहुत ख़तरनाक बात है, मैं ऐसा नहीं कह रहा हूँ। इशारे पर नहीं मौलाना करते, मौलाना की अंडरस्टैंडिंग होती है और बेहतर अंडरस्टैंडिंग करके फिर आते हैं। सही। लेकिन अभी ये जो मुलाकात हुई है MQM और वफ़द की, इसमें मैं बिल्कुल ये कहना चाहूँगी, दिलचस्प बात ये कि शाहिद खान अब्बासी साहब ने कहा कि हम इसमें किसी इत्तेहादी से मिलने के लिए नहीं गए, बल्कि हम जमहूरियत के हमसफ़र से मिलने गए हैं। तो मुझे बड़ी हैरत है कि MQM को वो वक्त क्यों नहीं याद आया कि जब चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी के वक्त इंटेंशनली इन लोगों को उन्होंने शामिल नहीं किया, और अब जब मसले में पड़े हैं तो फिर कहा जा रहा है कि भई अब इनकी ज़रूरत है तो इनको जाके मिलते हैं और जमहूरियत के लिए हम इनसे मिल रहे हैं। उस वक्त ज़रूरत नहीं थी, बल्कि उस वक्त तो ये था कि जो MQM को साथ मिलाएगा उसका हम नहीं वो करेंगे। ये सूरत हाल तो हुई थी, और इस वजह से जो है वो ये शर्त तो इमरान खान साहब की भी थी कि MQM के साथ बात नहीं होगी, बाकी जमातों की भी थी, लेकिन MQM के साथ उन्होंने तो अलायंस किया। पीपल्स पार्टी ने भी किया, सही। पीपल्स पार्टी ने उनके साथ मिलकर हुकूमत बनाई और नून लीग ने इनको नज़रअंदाज किए रखा, PTI ने इनको फिर साथ मिला, अगरचे वो इलेक्शन का मैदान लूज़ कर चुके हैं, अगरचे उनके मेम्बरान की तादाद वो नहीं रही है, कराची के वो जो हैं चैम्पियन नहीं रहे हैं, चैम्पियन कराची का इस वक्त PTI है, PTI के पास है कराची का बेस। अब देखना ये है कि हुकूमत को बाकी रखने के लिए जो नंबर्स का मसला है, कहीं उस पर तो फ़र्क नहीं पड़ता है।
یہ اگلے 2 مہینوں میں چیزیں زیادہ بات صحیح. چلیں دیکھتے ہیں اگلے 2 مہینوں میں کیا ہونے جا، یہ اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے، کس طرح معاملات سلجھتے ہیں. ایک اور کلپ آپ کو ناظرین دکھاتے ہیں. شاہد خاقان نواسی صاحب یہ بول رہے ہیں کہ نیب کے ادارے کو جتنا جلدی ختم کر دیا جائے اتنا بہتر ہوگا. تو یہ جو نیب کی ساکھ پر بات ہوتی ہے، الزامات لگتے ہیں، وضاحتیں آتی ہیں، اس معاملے پہ بات کرتے ہیں، لیکن پہلے آپ کلپ ملاحظہ کیجئے. جی گفتگو آپ نے سنی لغاری صاحب، جب اقتدار سے نکل جاتے ہیں پھر یہ کہتے ہیں کہ بس ہم یہ کرنے والے تھے، تو بس پھر بس اس کے بعد جو ہے وہ گاڑی کا ایکسیڈنٹ ہو گیا اور پھر ہم جو ہے اس سے اترنے پڑے. ہمیں راستے میں جو ہے وہ راستہ چھوڑنا پڑا. اب ہم دوسرے راستے پر، ہمیں دوسرا راستہ دکھا دیا گیا. پھر ہمیں جو ہے وہ ہمارے لیڈر کو جیل بھیج دیا گیا. پھر ہماری حکومت ختم کر دی گئی. پھر ہمیں جیل بھیج دیا گیا. تو ہم تو بہت وہ تو کہہ رہے ہیں ٹیکس لاز کو آپ اپلائی کریں، پوری پارلیمنٹ، پوری کابینہ خالی ہو جائے گی. عمران خان صاحب بنی گالہ میں وہاں رہتے ہیں، انہوں نے 1 روپیہ کا بھی ٹیکس نہیں دیا. تو یہ ہے نا، یہ تو ایک ایرنی ہے. جس مصیبت سے ہم گرفتار ہیں، حکمران طبقہ ٹیکسز نہیں دیتا ہے. بعض 2 اکنامیز چلتی ہیں پاکستان کے اندر. ایک ریگولر اکنامی ہوتی ہے جو FBR جس کو کنٹرول کر رہا ہوتا ہے، جس میں ہماری تنخواہیں آرام سے کٹ جاتی ہیں اور جا کر ان کے پاس خزانے میں جمع ہو جاتی ہیں. ایک اور پیرالل اکنامی چل رہی ہوتی ہے، وہ چوری کی ہوتی ہے، وہ ٹیکس فراڈز کی ہوتی ہے، وہ منشیات کے فروخت کی ہوتی ہے. وہ اکنامی جو ہے وہ اسلحہ بکتا ہے اس کی ہوتی ہے، لینڈ گریبنگ ہوتی ہے اس کی اکنامی ہوتی ہے. یہ زیر زمین چل رہی ہوتی ہے اور وہ زیادہ اسٹرانگ ہوتی ہے. بلیک جو اکنامی ہوتی ہے وہ زیادہ اسٹرانگ ہوتی ہے آپ کی ریگولر اور ٹیکس اکنامی سے. اگر یہی چیزیں تو ہم نے کرنی تھیں جو نہیں کر پائے، نہ یہ حکومتیں کر پائی ہیں، نہ کوئی اور کرنا چاہتا ہے. ابھی صرف کھلونے دے کر لوگوں کو بہلانے کے لیے کچھ نہ کچھ ہوتا ہے کہ اچھا اس کو جیل بھیج دو، اس کو فلاں جگہ پر رکھ دو، اچھا واپس لے آئیں گے، لوگ دیکھتے رہیں ارے یار میرا لیڈر گرفتار ہو گیا. یہ ساری صورتحال ہوئی ہے. لیکن لغاری صاحب دیکھیے، وہ آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے کہ بھئی اس کو پکڑ لو، اس کو اندر کر لو، طریقہ کار پہ بات ضرور ہو سکتی ہے، لیکن یہ تو ایگزسٹنس کو چیلنج کر رہے ہیں نا. پاناما کا کیس آپ کے سامنے کیا جواب دیا بڑے میاں صاحب نے، اور آپ نے سزا کیسے دے دی؟ سوال یہ ہے کہ ایک شخص کی منی ٹریل کا مسئلہ تھا، وہ منی ٹریل تو نہیں آئی. پاناما میں میاں نواز شریف کا اپنا نام نہیں تھا، ان کے بچوں کے نام تھے. ہم نے میاں نواز شریف کو پکڑ لیا، بچے آرام سے عیش کر رہے ہیں. اچھا وہ جو بینیفیشری تھے، وہ جو مالک تھے اور جو کہتے الحمدللہ ہمارے ہیں، وہ کہاں، ان کو کسی نے کہاں ہاتھ لگایا؟ میاں نواز شریف کا نام نہیں تھا. آپ نے ان کو بلایا، ان سے سوالات کیے، اس کے بعد آپ نے کہا کہ تم نااہل ہو، چلے گئے. پھر آپ نے کہا ایک GIT بناتے ہیں. GIT کے فرشتوں نے بھی تو نہیں کیا تھا نا. یہ جا کر ثابت کرتے یہ منی ٹریل ہے، یہاں اتنے پیسے چوری ہوئے، ٹیکس کی مد میں اتنا منشیات لیا گیا، اتنا جو ہے وہ کٹ بیکس لیے گئے، اتنی سارے پیسے کر کے یہ سارے کا سارا اٹھا کر یہ لے کر گئے اور انہیں جا کر یہ اپارٹمنٹ. وہ تو نہیں ہے نا، اب بھی ایگزسٹ نہیں کرتی ہے. تو ہم کس بات پر کہہ رہے ہیں کہ جناب ہم نے سب کو ثابت کر دیا؟ بھئی ایک چیز تھی نا، کورٹ میں جا کر یہ پیش کرتے جناب یہ منی ٹریل. صاحب پھر مجھے بتائیں تحقیقات کیسے ہوں گی کہ بھی نہیں ہوں گی، یا کہ ہونے دی جائیں گی بھی یا نہیں ہونے دی جائیں گی؟ مسئلہ یہ ہے کہ آپ کرنا چاہتے ہیں، اگر کرنا چاہتے ہیں، جو کرنا چاہتا ہے وہ کر گزرتا ہے، کر لیتا ہے. آپ کے پاس ول نہیں ہے. جب آپ کے پاس ول ہوتی ہے تو پھر آپ کوئی بھی، پاکستان میں یہ ممکن لگ رہا تھا آپ کو جب اسلام آباد کے قریب پہنچ گئے تھے دہشت گرد، آپ نے کہا تھا جب لڑنا ہے ان کے ساتھ پھر عزم کے ساتھ لڑے. صحیح. اور پھر اس کے بعد ان کو شکست ہوئی. دہشت گردی عملاً پاکستان میں شکست کھا چکی ہے. کرپشن کو شکست نہیں ہوئی ہے، اس لیے کہ کرپشن کے خلاف اس طرح کا سیریس ایفرٹس نہیں ہو رہی ہیں. یہ بھی ایسا ہی مسئلہ ہے. لیکن چونکہ سسٹم کرپٹ ہے اور سسٹم سے بینیفیشری سارے کے سارے کرپٹ ہیں، تو آپ کو کہاں سے کون فائدہ دے گا؟ کس طرف سے آپ کے پاس فائدہ آئے گا؟ پھر یہ بنایا نا پاکستان میں اسٹیٹ میں کون ٹیکس دیتا ہے، کون ٹیکس نہیں دیتا ہے. اور یہ irregular اکنامی جو وہ چل کیسے رہی ہے، بلیک منی کی اکنامی کیسے چل رہی ہے، جو پورے پاکستان کے وہ جو ہے ایک بالکل نیچے ایک اور دریا بہہ رہا ہے، اس دریا کے بارے میں تو کوئی نہیں جانتا ہے. کچھ خاندان ہیں جو صرف کرپشن کی وجہ سے، جو صرف اسمگلنگ کی وجہ سے، جو کچھ منشیات کی وجہ سے وہ لاکھ پتی، کروڑ پتی، ارب پتی بنے. اب یہ جو سوالات آپ اٹھا رہے ہیں نا لغاری صاحب، وقت بہت کم ہے، وقت گزرتا جا رہا ہے. یہ سارے سوالات عوام کے ذہنوں میں، تو اقتدار میں بیٹھے لوگوں کو چاہیے کہ ان سوالات کے جوابات تیار رکھیں. عوام پوچھیں گے. یہ آپ کا ٹینیور ختم ہونے کے بعد ایسے دوبارہ ووٹ نہیں ملے گا. اگر آپ لوگوں کو تبدیلی کے نام پر ووٹ ملے تو لوگ پوچھیں گے بھی کہ بھائی بتائیں، آپ نے ریفارمز کا نعرہ لگایا تھا، کہاں کی ہیں ریفارمز، کہاں پکڑا چوروں کو، کہاں ہے وہ ریکوری؟ خیر آگے بڑھتے ہیں. ایک بہت سنگین معاملہ، تشویشناک صورتحال، لمحہ فکری ہے یہ بھی سندھ گورنمنٹ کے لیے کہ کراچی میں کتنا افسوسناک واقعہ پیش آیا. گل بہار میں عمارت گر گئی.
ایک ہی خاندان کے 9 افراد جان سے چلے گئے اور کل 17 افراد جاں بحق ہوئے اس افسوسناک واقعے میں۔ تو شہر قائد میں جو عمارتیں کھڑی ہیں، غیر قانونی تعمیرات ہو رہی ہیں، کس کی اما پر ہو رہی ہیں، کوئی دیکھنے والا نہیں ہے۔ آخر اس کے پیچھے وجوہات کیا ہیں اور کب ان کو پکڑا جائے گا جو متعلقہ ادارے ہیں جو کہ دہائیوں سے موت کا کھیل کھیل رہے ہیں؟ کلپ ملاحظہ کیجیے، اس کے بعد لغاری صاحب سے بات کرتے ہیں صورتحال۔ لغاری صاحب، سوال وہی ہے کہ وہ لوگ جو کہ موت کا کھیل کھیل رہے ہیں، متعلقہ ادارے جو کہ اتنی چھوٹی سی جگہ پر، اتنے چھوٹے سے پلاٹ کے اوپر اتنی کثیر المنزلہ عمارت بنانے کی اجازت دے دیتے ہیں اور پیسے رشوت لے کر وہ اپنا پیٹ تو بھر لیتے ہیں، لوگوں کی جانوں سے کھیل رہے ہیں، کون ان کے خلاف ایکشن لے گا؟ اب تو یہ ساری چیزیں کھل رہی ہیں، چونکہ سپریم کورٹ نے ایکشن لیا ہے تو وہ لوگ بھی سامنے آ رہے ہیں جو ان بلڈنگوں کی تعمیرات پر کماتے بھی رہے ہیں اور چشم پوشی بھی کرتے رہے ہیں۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔